अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। तो हाजिर हूँ फिर से एक व्लॉग लेके। जिस तरह लास्ट टाइम हमारी बात हुई थी, मैं चाहती हूँ प्रेगनेंसी के बारे में बात करना, मैं चाहती हूँ उन डिफ़िकल्टीज़ के बारे में बात करना, उन प्रो एंड कॉन्स के बारे में बात करना जो सोसाइटी की वजह से बहुत कम डिस्कस होती हैं। कोई ऐसा व्लॉगर या कोई ऐसी आर्टिस्ट, एक्टर, मॉडल नहीं है जिनको मैंने देखा हो इस बारे में बात करते हुए। मैं चाहती हूँ कि शायद अगर मैं इस बात को शुरू करूँगी तो बहुत सारी ख़वातीन अपने तजुर्बे जो हैं वो शेयर करेंगी, जिससे हमारी बाकी ख़वातीन जो हैं उनको बहुत मदद हासिल होगी। मेरी कोशिश होगी कि मैं बहुत सारी और सहेलियाँ, स्पेशली जो मेरी फेलो आर्टिस्ट रही हैं या मॉडल आर्टिस्ट रही हैं, जिनके बच्चे पैदा हुए हैं, डिफरेंट एजेस में पैदा हुए हैं, डिफरेंट स्टेजेस पे पैदा हुए हैं, उनके एक्सपीरियंसेस भी आपके साथ शेयर करूँ। जैसे जैसे व्लॉग बनते जाएंगे इंशाल्लाह वो भी साथ साथ ऐड होता जाएगा। आज मैं बहुत ज़रूरी समझती हूँ ये बात करना कि जो उम्मीद है जो बहुत सारी ख़वातीन हमारे पाकिस्तान में, हमारे देसी मुल्कों में, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, इवन इनके तुर्की, वो सब की मेंटालिटी बहुत एक जैसी है। हम सब की देखी जाए तो एक जैसी है, स्पेशली प्रेगनेंसी के टॉपिक को लेकर और सेक्स जेंडर को लेकर बहुत ज़्यादा जो है वो बातचीत होती है। टॉपिक बहुत सारे हैं, कुछ कोशिश करूँगी थोड़ा सम अप करके बात करने की, कोशिश करूँगी वो बात करने की जो मुझे खुद को पर्सनली फील होती है, जो मैंने खुद पर्सनली लोगों में देखा है, जो मैंने एक्सपीरियंस किया है। शुरू करती हूँ मैं यहाँ से कि प्रेग्नेंट होना 40 के साथ कोई बहुत बड़ी बात नहीं है जितना इसको पाकिस्तान में समझा जाता है। यहाँ पर यूरोप में स्पेशली, मैं आप लोगों को सिर्फ जर्मनी की बात कर सकती हूँ क्योंकि मैं यहाँ रहती हूँ और मुझे यहाँ का ज़्यादा इल्म है। तो यहाँ पर मोस्टली जो ख़वातीन हैं वो अपना पहला बच्चा ही 40 में पैदा करती हैं या 36 के बाद, जब उन्होंने अपना कैरियर बना लिया होता है, वो एक सोसाइटी में उनकी एक स्टैंडिंग होती है, तब वो सोचते हैं ओके अब हम जो है बच्चा पैदा करने के लिए तैयार हैं। तो वैसे तो 30 के बाद ही यूरोप में आपको एक जिसे कहते हैं रिस्क फैक्टर प्रेगनेंसी में डाल देते हैं। इसका मतलब है कि अगर कोई प्रॉब्लम हो 30 के अबाव जो ख़वातीन हैं, इनके साथ कोई भी प्रॉब्लम हो तो उनका ख़ास ख्याल रखा जाता है, ये उनके मदर पास में होता है। उसके अलावा बहुत खूबसूरत बात जो यहाँ पर है, जो मुझे बहुत बहुत अच्छी लगती है, जिसको मैं बहुत अप्रिशिएट करती हूँ, वो ये है कि यहाँ पर सी सेक्शन जो है उसके बहुत ख़िलाफ़ है ये। जब तक आपको ज़रूरत ना हो, यानी कि जब तक आपके बच्चे की दिल की धड़कनें आहिस्ता ना हो जाए, जब तक आपकी जान को कोई मसला ना हो, यहाँ पर सी सेक्शन नहीं किया जाता अनटिल अनलेस आपको फिज़िकली या मेंटली कोई इतना प्रॉब्लम है कि आपको इतना डर लग रहा है कि आप नॉर्मल बर्थ देना नहीं चाहते, तो फिर वो आपका सी सेक्शन जो है वो कर देते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली मुझे लगता है कि पाकिस्तान में सी सेक्शन की रेशो बहुत ज़्यादा है और औरतें उस नॉर्मल बर्थ के प्रोसीजर से गुजर ही नहीं पाती। सो दिस इज़ समथिंग आई फील कि मुझे बहुत दुख होता है कि यहाँ पर उसको इतनी वर्थ दी जाती है, इतनी वैल्यू दी जाती है, और हमारे मुल्क में पैसे कमाने के लिए जल्दी से एक सर्जरी कर दी जाती है, टाइम बचाने के लिए। आपको पता है यहाँ ख़वातीन 36 आवर्स लेबर में होती हैं। मैं अपनी छोटी बेटी अमीलिया की दफ़ा 12 घंटे लेबर में थी, यू नो। बट दिस इज़ समथिंग मैं समझती हूँ कि हर खातून को एक दफ़ा ज़रूर एक्सपीरियंस करना चाहिए, क्योंकि माँ बनना सबसे खूबसूरत चीज़ है। माँ बनने का एहसास एक औरत को मुकम्मल करता है। तो मेरा ख्याल है ये बहुत एक खूबसूरत पहलू है औरत की ज़िंदगी में, और आई एम वेरी हैप्पी कि मैं दोबारा से माँ बनने वाली हूँ। मुझे तो एक्चुअली बहुत बच्चों का शौक़ है, लेकिन इस प्रेगनेंसी ने मुझे कहा है कि बस यही होना चाहिए। आई होपफुली मैं अब ये मेरा लास्ट बच्चा होगा। आई एम नॉट प्लानिंग टू डू एनी, बिकॉज एक चीज़ तो है 40 के साथ थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। डिफ़िकल्ट इन द सेंस कि आपकी बॉडी जो है वो बहुत चेंज हो जाती है, आपके हार्मोन्स चेंज होते हैं, आपकी जो ताकत और एनर्जी का लेवल है वो बहुत चेंज हो जाता है। तो मेरा बहुत ज़्यादा चेंज हुआ है। मेरे लिए रात को सोना बहुत मुश्किल हो चुका है। मैं दोनों प्रेगनेंसी में बहुत एक्टिव रही हूँ, मैं बहुत फिरती रही हूँ, खैर मैं अब भी हूँ, बहुत वॉक करती हूँ, बट इट्स डिफ़िकल्ट। एक्सरसाइज पे आते हैं। एक्सरसाइज को मैंने अपना प्रेगनेंसी का एक हिस्सा बना लिया है। मेरी कोशिश होती है कि मैं डेली थोड़ी सी एक्सरसाइज करूँ। आई लव योगा,
میرے سے ہو نہیں رہا آج کل اتنا خاص, بٹ آئی ایم اسٹل ٹرائنگ ٹو ڈو اٹ. ایٹ لیسٹ 20 منٹس میں دن میں ضرور نکالتی ہوں جو میں یوگا کرتی ہوں. جو ہمارے ملکوں میں کہتے ہیں کہ وہ ہلنا نہیں ہے, یہ نہیں کرنا, اور یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. آئی ایم سو سوری. فرسٹ 3 months آپ کو خیال رکھنا چاہیے. اس کا مطلب لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ کو ایکسرسائز نہیں کرنی چاہیے, آپ کو واک نہیں کرنی چاہیے. آپ جتنا زیادہ ایکسرسائز کریں گے, آپ جتنی زیادہ واک کریں گے, وزن نہیں اٹھانا, لیکن وہ بھی اگر آپ ایک جسے کہتے ہیں ہارڈ کور اسپورٹس وومن ہے, تو آپ اپنے جم انسٹرکٹر کے ساتھ بات کر کے وزن تک اٹھا سکتے ہیں. بہت کم کیسز میں ہے, لیکن وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے آپ کو اپنے جم انسٹرکٹر سے بات کرنا بہت ضروری ہے. بہرحال ایکسرسائز جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اس کو پلیز اپنے اگر آپ پریگننٹ ہیں تو اس کو اپنے روٹین کا حصہ بنائیے. اس کے علاوہ ایکسرسائز, ہاں جی, ایک اور بہت ضروری ٹاپک وہ ہے یہ کہ ڈپریشن, انزائٹی, پینک اٹیکس, یہ آپ کا حصہ بن جاتے ہیں پریگننسی. بہت ساری خواتین اس بارے میں بات نہیں کرتی, پاکستان میں اس بارے میں بات نہیں ہوتی. میں کیونکہ خود ڈپریشن کی پیشنٹ رہی ہوں اور میں بہت اوپنلی اس بارے میں بات کرتی ہوں, اور میں ایک مینٹل ہیلتھ میں بھی ڈیفینیٹلی بلاگ بناؤں گی. بٹ اس ٹائم میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہوں گی, جو عورتیں پریگننٹ ہیں اور ان کو جب بھی کوئی ڈپریشن کا ایک ویو, ایک لہر آتی ہے, یا ان پر انزائٹی کا اٹیک ہوتا ہے یا پینک اٹیک ہوتا ہے, تو دیر از اے بریتھ ایکسرسائز. آپ لوگ گوگل کریں, وہ بہت ضروری ہے. دیر از اے بک جو میں نے پڑھی ہے which is called کام. میں نے انوش اشرف کے انسٹاگرام پہ دیکھی تھی, تو آئی امیجیٹلی باٹ اٹ, کیونکہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے ایسی کتابیں پڑھنا جو آپ کو بوسٹ اپ کریں, جو آپ کا حوصلہ بڑھائیں. اور اپنے لیے وقت نکالنا بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. آپ کو بہت ضروری ہے کہ آپ دن میں, چاہے وہ ایک آدھا گھنٹہ ہو, آپ بالکل اکیلے ہوں, بالکل اکیلے. کوئی بچہ, کوئی میاں, کوئی گھر میں کوئی کچھ نہیں ہونا چاہیے, صرف آپ اکیلے اور آپ کی ذات ہونی چاہیے, جس میں آپ اپنی ایکسرسائز کریں, یوگا کریں یا بریدنگ ایکسرسائز کریں. یہ سب چیزیں بہت ضروری ہے. سو یوگا, ایکسرسائز, بریتھ ایکسرسائزز آپ کے مینٹل ہیلتھ کے لیے, کیونکہ وہ ٹھیک ہونی بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کر سکتے ہیں تو آپ بہت پڑھنے کی کوشش کریں ڈفرینٹ بکس اباؤٹ پریگنینسی, اباؤٹ ہاؤ اٹ ورکس. بہت ضروری ہے. نیکسٹ ٹائم دوبارہ سے جب مجھے بہت سارے سوال آئیں گے تو میں اس پہ ولاگ بناؤں گی. ابھی مجھے یہی کویشچنز آئے تھے کہ آپ کی پریگنینسی کیسے گزر رہی ہے, تو مجھے بہت بیچ میں ڈپریشن بھی ہوا, مجھے پینک اٹیکس بھی ہوتے ہیں, مجھے انزائٹی بہت زیادہ ہوتی ہے, تو میں بریدنگ ایکسرسائز کرتی ہوں. دن میں ایک دفعہ یوگا ضرور کرتی ہوں, چاہے وہ 20 منٹس کروں, اور واک کے لیے میں روز جاتی ہوں آدھا گھنٹہ تقریباً. سو یہ میری روٹین ہے. میرا جسم بہت چینج ہوا ہے, میرے خیالات بہت چینج ہوئے ہیں, میرے ہارمونس بہت چینج ہو رہے ہیں. ڈیفینیٹلی پریگنینسی جو ہے ایک عورت کے لیے بہت ساری چینجز لے کے آتی ہے. آئی ہوپ کہ ہمارے پاکستان کے مرد اور جتنے بھی مرد ہیں جو اس بات کو نہیں سمجھتے ہیں, وہ تھوڑا گوگل کریں, تھوڑی ریسرچ کریں کہ ایک عورت کی زندگی میں کتنا بڑا بدلاؤ آتا ہے جب وہ پریگننٹ ہوتی ہے, اور اس میں اس کو اپنے مرد کی, اپنے ہسبینڈ کی بہت سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے. اللہ کا شکر ہے, آئی ہیو گاٹ گریٹ سپورٹ. اور مجھے بڑا اچھا لگتا ہے ان مردوں کو دیکھ کے جو اپنے ہسبینڈ کی سپورٹ, ان مردوں کو دیکھ کے جو اپنی وائف کی سپورٹ کرتے ہیں, بیکاز یہ ایک ایسا وقت ہے, آئی مین آپ دیکھیں نا, ایک جسم سے دوسرا جسم نکلتا ہے, ایک جان سے دوسری جان نکلتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہم عورتوں کو کتنا بڑا درجہ دیا ہے, اور اس درجے کی عزت کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. سو آج کے لیے میرا خیال یہی کافی ہے. سو دس از آل وٹ آئی واز فیلنگ. میری فیلنگس کیا ہیں ود 40, اور باقی آپ لوگوں کے جب سوال آئیں گے تو اس پہ کوشش کروں گی, اور نیکسٹ ٹائم مینٹل ہیلتھ کے بارے میں بھی ہم بات کریں گے. اور امید جو ہے وہ نہیں توڑنی. مجھے 1 سال لگا پریگننٹ ہونے میں. بہت ساری خواتین یہاں میری فرینڈز ہیں جن کو 3-3, 4-4 سال ہو گئے ہیں, جو نارمل طریقے سے کوشش کر رہی ہیں. کچھ کو 6 سال ہو گئے ہیں, کچھ کو 7 ہو گئے ہیں, کچھ 8ویں سال میں جا کے پریگننٹ ہوئی ہیں, کچھ نارمل طریقے سے ہوئی ہیں, کچھ IUI کی ہیلپ سے ہوئی ہیں. لیکن امید جو ہے وہ نہیں توڑنی. جس دن آپ امید توڑ دیں گے نا, اس دن یہ سلسلہ جو آپ کی خواہش کا ہے وہ ختم ہو جائے گا. تو اس کو نہ ٹوٹنے دیجیے گا.
بہت ساری دعائیں، بہت سارا پیار سب سننے والے اور دیکھنے والوں کو. اپنا خیال رکھیے. ابھی بھی کرونا ہمارے انفارچونیٹلی لائف میں ہے، تو کوشش کیجیے کہ ماسک پہن کے رکھیے اور ہاتھ کو ڈس انفیکٹ کرتے رہیے. اپنے خیال رکھیں، اپنا خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں. خدا حافظ.